औज़ुबिल्लाहि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। ऐ अल्लाह मेरा सीना खोल दे और मेरी ज़बान की गिरें खोल दे, ताकि आज जो पैगाम मैं अपने दोस्तों साथियों तक पहुंचाने जा रहा हूं वो आसानी से पहुंचा सकूं। आज हम सूरह आले इमरान का दूसरा और आखिरी हिस्सा इंशाल्लाह जल्दी से समराइज करेंगे। तो छोटी सी प्रेजेंटेशन होगी आज माजिद भाई, कोई ज़्यादा लंबी प्रेजेंटेशन नहीं है। इसमें जो मेन सब्जेक्ट है सूरह आले इमरान के दूसरे पार्ट के अंदर तकरीबन मेरा ख्याल है कि 4 रकू जो हैं, रकू नंबर 12 से लेके 20 तक जो हैं 4 रकू, वो गज़वा ओहद के हवाले से हैं। गज़वा ओहद आपको पता है कि दूसरी हिजरी के अंदर हुआ है और इसमें कुफार जो हैं वो गज़वा बदर का बदला लेने के लिए आए थे। मुसलमानों की तरफ से 1000 का लश्कर था, जिसमें से अब्दुल्ला बिन उबई जो है वो आखिरी लम्हे पे 300 से ज्यादा जो मुनाफिकीन थे उनको लेके वापस चला गया था, और मुकाबले में जो कुफार का लश्कर था वो तकरीबन 3000 के करीब था। इस गज़वा के अंदर जो है ना बहुत सारे सबक हैं हम सब लोगों के लिए सीखने के लिए, और इसमें कुछ जो है ना वो बड़ी एक अजीब सी कंक्लूजन भी है, जिसका आज तक मुझे समझ नहीं आया कि क्या हुआ था। तो शायद आप लोग उस हवाले से मेरे इल्म में इजाफा कर सकें। तो चलते हैं आयत नंबर 121 से 129 में इसके हवाले से तस्करा किया गया है। क्या ए पैगम्बर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मुसलमानों के सामने उस मौके का जिक्र करो जब तुम सुबह सवेरे अपने घर से निकले थे और ओहद के मैदान में मुसलमानों को जंग के लिए जा बजा मामूर कर रहे थे। अल्लाह सारी बातें सुनता है और वो निहायत बाखबर है। याद करो जब तुम में से दो गिरोह बुजदली दिखाने पर आमादा हो गए थे, हालांकि अल्लाह उनकी मदद पर मौजूद था, और मोमिनों को अल्लाह ही पर भरोसा रखना चाहिए। आखिर इससे पहले जंगे बदर में भी अल्लाह तुम्हारी मदद कर चुका था, हालांकि उस वक्त तुम बहुत कमजोर थे। लिहाजा तुमको चाहिए कि अल्लाह की नाशुक्री से बचो। उम्मीद है कि अब तुम शुक्रगुजार बनोगे। अब ये कुछ लोग थे जी, वो उन्होंने कहा था पहले लश्कर पे जंग पर जाने से पहले भी, और उनमें मुनाफिकीन भी शामिल हैं, कि उन्होंने कहा था जी कि हमें क्या जरूरत है वहां पे जाके लड़ने की, कुछ उसका जिक्र किया गया है। और फिर जब खालिद बिन वलीद ने वापस आके अटैक किया है, तो उस टाइम भी आपको पता है लोग जो हैं वो कुछ भाग दौड़े थे, छुप गए थे इधर उधर। तो उस सारी चीज का हवाला दिया जा रहा है, क्योंकि हजरत सल्लम ने ओहद के पहाड़ के ऊपर जो है ना वो 50 तीर अंदाजों के लश्कर को कहा था कि तुम लोगों ने यहाँ टिके रहना है। और उन्होंने बड़ी अच्छी तीर अंदाजी करके जो है ना दुश्मन को जो है वो अच्छी तरह स्कैटर कर दिया था, दुश्मन भाग गया था। लेकिन वो लोग आपको पता है कि फिर माले गनीमत जमा करने के लिए सिवाय 5-6 लोगों के, वो लोग जो है ना चोटी उन्होंने छोड़ दी हजूर सल्लम के हुक्म के गैर मुताबिक जो है, जिसकी वजह से फिर काफी नुकसान भी हुआ। खालिद बिन वलीद जो है उस टाइम मुसलमान नहीं हुए थे, तो उन्होंने वापस आके जब ये अटैक किया है, तो उसमें आपको पता है कि तकरीबन 70 से ज्यादा जो हैं वो सहाबा शहीद हुए हैं। हजूर सल्लम जो है वो काफी शदीद जख्मी हो गए, उन पर गशी तारी हो गई, वो बेहोश हो गए, और उनके बारे में जो है वो खबर मशहूर हो गई जी कि वो शहीद हो गए, जिसकी वजह से मुसलमानों के हौसले जो है ना और ज्यादा पस्त हो गए थे। तो ये सारी सूरत हाल थी, उसी का सारा जो है ना कुछ डिटेल जिक्र किया जा रहा है। याद करो जब तुम मोमिनों से कह रहे थे, क्या तुम्हारे लिए ये बात काफी नहीं कि अल्लाह 3000 फरिश्ते उतार कर तुम्हारी मदद करे। बेशक अगर तुम सब्र करो और खुदा से डरते हुए काम करो, तो जिस आन दुश्मन तुम्हारे ऊपर चढ़ आएंगे, उसी आन तुम्हारा रब 3000 नहीं 5000 साहिब निशान फरिश्तों से तुम्हारी मदद करेगा। ये जंग से पहले जो है वो जो है हजूर सल्लम अपने लश्कर का हौसला बुलंद कर रहे हैं। ये बात अल्लाह ने तुम्हें इसलिए बता दी है कि तुम खुश हो जाओ और तुम्हारे दिल मुतमईन हो जाएं। फतह और नुसरत जो कुछ भी है अल्लाह की तरफ से है। जो
بڑی قوت والا اور دانا و بینا ہے، اور یہ مدد وہ تمہیں اس لیے دے گا تاکہ کفر کی راہ چلنے والوں کا ایک بازو کاٹ دے، یا ان کو ایسی ذلیل شکست دے کہ وہ نامرادی کے ساتھ پسپا ہو جائیں۔ اس کے آگے بھی پھر یہ جو 16واں رکوع ہے سارا، اور پھر 18واں رکوع جو سارا ہے، اس میں غزوہ احد کے حوالے سے ہی ایک تو وارننگ دی گئی ہے جی کہ آپ لوگوں نے حکم عدولی کیوں کی اور چھوٹی سے کیوں جگہ چھوڑی مال غنیمت کی لالچ میں، حالانکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہے انہوں نے کو بد انصافی نہیں کرنی تھی، سب لوگوں کو ایکول جو ہے اس کا حصہ شیئر کرنا تھا۔ فردر یہ سارا آپ کو پتا ہے بڑا مشہور غزوہ ہے، تو میں نے اس لیے اس کو تھوڑا ان شارٹ کیا ہے، ریفرنسز آپ کے سامنے موجود ہیں۔ تو آپ کو پتا ہے جب واپس آئے ہیں کفار کا لشکر اور انہوں نے بہت سخت نقصان پہنچایا، تو مسلمان جو ہے پسپا ہو گئے تھے، بہت نقصان ہوا ہے۔ اور اب یہ بات ایک مہمہ ہے جی میرے لیے کہ اس ساری صورتحال میں صرف کو 10-12 صحابہ تھے جو کھڑے رہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، اور وہ بھی شدید زخمی ہو چکے تھے اس وقت، اور کفار جو تھے وہ پوری طرح حاوی ہو چکے تھے، لیکن پھر انہوں نے انفنشڈ بزنس چھوڑ کے وہ لوگ کیوں بھاگ گئے؟ ایسا کیا ہوا تھا اس ٹائم پہ؟ آپ لوگوں کے ہے جی علم میں کوئی بندہ مائک ان میوٹ کر کے بتایا جی کہ میں اس چیز کو کبھی سالو نہیں کر سکا کہ اچانک ایسا کیا ہوا تھا؟ حالانکہ وہ چاہتے تو سب کو ختم کر سکتے تھے، اور جو ان کا ٹارگٹ تھا اس کو اچیو کر سکتے تھے۔ کیوں جی؟ کوئی بندہ مائک ان میوٹ کر کے اپنے خیالات جذبات کا اظہار کرے جی، یا سو ہی رہے ہیں سب لوگ؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، کیسے بھائی جی؟ نہیں، اس میں ایک تو یہ ہے کہ شروع میں تو مسلمانوں کو نو ڈاؤٹ اس میں شکست ہوئی تھی، جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ وہ جو جس دستے کو اوپر اپوائنٹ کیا گیا تھا وہ چھوڑ کے نیچے آ گیا، اور حضرت خالد بن ولید نے وہاں سے پھر حملہ کیا، اور اس میں چونکہ ہوا یہ تھا کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت کی افواہ بھی اڑا دی گئی تھی، تو مسلمان جو لڑ رہے تھے وہ کچھ بددل ہو گئے اور کچھ تتر بتر ہو گئے، کچھ جنگ سے سائڈ پہ ہو گئے۔ تو لیکن جب ان کو پتہ چلا کہ یہ افواہ تھی اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں، ان کو پھر دوبارہ ہمت ہوئی، اور دوبارہ انہوں نے مطلب ان پہ پھر دوبارہ حملہ کیا اپنی بساط کے مطابق جتنی اللہ نے ان کو ہمت دی۔ تو میرے خیال میں یہ ہے کہ چونکہ کفار اس وقت ان کو ایک اپرچونٹی ملی، اس پہ انہوں نے حملہ تو کر دیا، لیکن جب مسلمانوں نے دوبارہ پھر اس حالت کے باوجود بھی واپس ان پہ حملہ کیا، تو شاید اس لیے وہ پھر نکل گئے کہ میں بھی اب ان کا نقصان جو ہے نا زیادہ ہونے جا رہا ہے۔ حالانکہ بعد میں انہوں نے پھر سوچا بھی، جیسے ابھی آپ نے بتایا کہ کیوں چھوڑ کے آگے، اگر ہم ہمت کرتے تو ہم جو رہے تھے مسلمان تو ان کو ہم شہید کر سکتے تھے، شہید کر اور سکتے۔ پھر آگے انہوں نے مزید پھر تیاریاں بھی شروع کر دی تھیں، لیکن پھر مسلمانوں نے چونکہ اگلے ہی دن پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ ان کے پیچھے کرنے کا حکم دے دیا، جو آگے ڈیٹیلز ہیں جو ساری۔ تو لیکن میرے خیال میں چونکہ مسلمانوں نے ریٹریو کیا تھا، مطلب کم بیک کیا تھا، اس حوالے سے پھر وہ انہوں نے بہتری اسی میں جانے کہ اس میں نکلو یہاں سے۔ بالکل جی، باقی اللہ بہتر جانتا ہے، کچھ اور بھی اس میں ڈیٹیلز ہیں تو وہ اللہ بہتر جی جانتا ہے۔ نہیں، اس میں لگتا ہے کہ کچھ اور بھی غیبی طاقتیں انوالو تھیں ڈیفینیٹلی، جیسے کہ باقی جنگوں کے اندر بھی قرآن کے اندر ذکر ہے کہ اللہ تعالیٰ نے جو ہے نا کفار کے دلوں پہ جو ہے نا وہ ہیبت طاری کر دی اور مسلمانوں کے دلوں پہ سکینت طاری کر دی۔ تو کچھ غیبی طاقتیں ضرور ہوں گی جو ہمارے علم میں نہیں ہے۔ بہرحال کیسر بھائی آپ کا بالکل پوائنٹ درست ہے، میں ہاں اس جی، سے اس میں صرف ایک چیز، ہاں جی بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، غیبی طاقتیں تو وہ جیسے غزوہ بدر میں فرما دیا گیا تھا غیبی طاقتوں کے بارے میں، اور اس میں بھی چونکہ جو مسلمان پھر بعد میں افسردہ تھے، اللہ پاک نے ان کو پھر ایک تھوڑی اونگ دے دی، اور جی اس سے بھی ان کو سکون آ گیا، تو ڈیفینیٹلی غیبی طاقتوں کا بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ بالکل جی۔ اب اس میں جو ہے نا کچھ امپلیکیشنز ہیں جی ہمارے لیے کہ اللہ تعالیٰ جو ہے نا وہ اس وقت تک انسان کی مدد کرتے رہیں گے، ہماری مدد کرتے رہیں گے جب تک ہم اللہ اور اللہ کے رسول کو فالو کریں گے صلی اللہ علیہ وسلم کو، اور جب تک وہ سچی نیت کے ساتھ ہم اپنی ایفرٹ پٹ کرتے رہیں گے۔ جب ہم ڈیویٹ کریں گے نا، تو اب آپ کے سامنے ہی ہے کہ جس لمحے ڈیویٹ کیا ہے اللہ کے رسول کے راستے سے، تو پھر اللہ نے پنش بھی کیا ہے، تو اس چیز کو دیکھنا چاہیے۔ باقی جو ویک موومنٹس ہیں جنا جی، وہ انسان کی ہر ایک کی زندگی میں آتے ہیں، ہر مہم کے اندر بھی آتے ہیں، لیکن اس کا پرپس جیسے کہ بعد میں مسلمان آپ کو بتایا اور اسٹرینتھن ہو گئے،
मुनाफिक अलहदा हो गए, वाजे हो गए, तो फिर आपकी टीम जो है ना वो और ज्यादा मजबूत हो जाती है। इन वीक मूवमेंट्स को जो है ना वो हमें ये नहीं, इस तरह नहीं देखना चाहिए कि ये कोई बहुत बुरी चीज होते हैं, ये जिंदगी का हिस्सा होते हैं और इसके भी पॉजिटिव एस्पेक्ट्स निकलते हैं जरूर। तो ये मेन सब्जेक्ट है जी आखिरी 9 रकूओं के अंदर। बाकी कुछ छोटे छोटे सब्जेक्ट्स हैं, हम उनको टच करते जाते हैं जी। शहीद के हवाले से जी कि जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल हुए उन्हें मुर्दा ना समझो, वो तो हकीकत में जिंदा हैं, अपने रब के पास रिस्क पा रहे हैं। जो कुछ अल्लाह ने अपने फजल से उन्हें दिया है उस पर खुशो खुरम है और मुतमईन है कि जो अहले ईमान उनके पीछे दुनिया में रह गए हैं और अभी वहां नहीं पहुंचे हैं, उनके लिए भी किसी रंजो गम का मौका नहीं है। फिर अमर बिल मारूफ के हवाले से जी ये हम सब के ऊपर लाजिम है जी कि अब दुनिया में वो बेहतरीन गिरोह तुम हो, ये हमें कहा जा रहा है, जिसे इंसान की हिदायत और इस्लाह के लिए मैदान में लाया गया है। तुम नेकी का हुक्म देते हो, बदी से रोकते हो और अल्लाह पर ईमान। तो ये जो है ना जी ये सक्सेस का गोल्ड स्टैंडर्ड क्राइटेरिया है जी। ये हम लोगों ने अमर बिल मारूफ और नही अनिल मुनकर जो है ये हमें करना पड़ेगा, इसके बगैर हमें जन्नत में दाखिला बड़ा मुश्किल हो जाएगा जी। जो हमारे राज है ना जी, एक तो इसकी सिचुएशनल मीनिंग है जी, मुनाफिकीन के साथ या दूसरों के साथ, दूसरे जो यहूदी हैं उनके साथ शेयर नहीं करने चाहिए। ए लोगों जो ईमान लाए हो, अपनी जमात के लोगों के सिवा दूसरों को अपना राजदार ना बनाओ, वो तुम्हारी खराबी के किसी मौके से फायदा उठाने में नहीं चूकते। तो एक तो इसका सिचुएशनल मीनिंग यहाँ पे मुसलमानों को बताया जा रहा है जी, और दूसरा यूनिवर्सली जो है हम सारों के लिए है जी कि जो अपने हमारे राज हैं उनकी हिफाजत करना वो हमारी जिम्मेदारी है। अगर आप उसको आगे फैला देंगे तो बात फिर वो राज नहीं रहेगी। सूद के हवाले से मेजर सब्जेक्ट्स तो आपको पता है सूरह बकरा के अंदर कवर किए जा चुके हैं, लेकिन सूरह आले इमरान में ब्रीफली जो है इसके हवाले से बताया जा रहा है जी कि ए लोगो जो ईमान लाए हो, ये बढ़ता और चढ़ता सूद खाना छोड़ दो और अल्लाह से डरो, उम्मीद है कि फलाह पाओगे। ये ना जी जो कामयाब लोग हैं हमें उनके रास्ते पे चलने की कोशिश करनी चाहिए। और उनका रास्ता किस तरह से है जी कि दौड़ कर चलो उस राह पर जो तुम्हारे रब की बख्शिश और उसकी जन्नत की तरफ जाती है, जिसकी वसअत जमीन और आसमान जैसी है, और वो उन खुदा तरस लोगों के लिए मुहैया की गई है जो हर हाल में अपने माल खर्च करते हैं, खा बदहाल हो या खुशहाल। एक बात हो गई जी। नंबर 2, अब ये माह रमजान चल रहा है, इसकी खास तौर पे हमें इस पे फोकस करना होगा जी। नंबर 2 क्या है जी कि गुस्से को पी जाते हैं। नंबर 3, दूसरों के कसूर माफ कर देते हैं। ऐसे नेक लोग जो हैं वो अल्लाह को पसंद है, और जिनका हाल ये है कि अगर कोई फहश काम उनसे सरजद हो जाए या किसी गुनाह का इर्तकाब करके वो अपने ऊपर जुल्म कर बैठते हैं, तो मान अल्लाह उन्हें याद आ जाता है और उससे वो इस्तगफार करते हैं, क्योंकि अल्लाह के सिवा और कौन है जो गुनाह माफ कर सकता है। तो ये चौथी बात हो गई। और वो दीदा और दानिस्ता अपने किए पर इसरार नहीं करते, कि एक तो जुर्म किया है उसके बाद जो है ना एक चोरी और फिर सीना जोरी करने बैठ जाए। तो ये 4-5 कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जी जो अल्लाह के नेक लोगों के हैं। अल्लाह ताला हमें उस पर चलने की तौफीक अता फरमाए। बाकी ये जो अप्स एंड डाउन्स है ना जी जिंदगी की, ये हम सब लोगों के साथ हैं। हम पहले भी डिस्कस कर चुके हैं इस सब्जेक्ट को कि हर एक के ऊपर आनी ही आनी है। ये तो जमाने के नशेब फराज हैं जिन्हें हम लोगों के दरमियान गर्दिश देते रहते हैं। तुम पर यह वक्त इसलिए लाया गया है, अब ये उसकी रीजन क्या है जी कि अल्लाह देखना चाहता है कि तुम सच्चे मोमिन हो, और उन लोगों को छांट लेना चाहता है जो वाकई रास्ते के गवाह, जो सीधे रास्ते पर चलने वाले लोग हैं। तो जब मुश्किल वक्त आता है ना जी, तो ये अल्लाह इसीलिए लेके आता है कि अल्लाह ताला हमें टेस्ट कर रहा होता है। और इस मुश्किल हालात से ना जी हमें वो गुजरना पड़ेगा, हम सबको गुजरना पड़ेगा। क्या तुमने ये समझ रखा है कि यूं ही जन्नत में चले जाओगे? हालांकि अभी अल्लाह ने ये तो देखा ही नहीं कि तुम में कौन वो लोग हैं जो उसकी राह में जाने लड़ाने वाले और उसकी खातिर सब्र करने वाले हैं। तो ये जनाब जो मुश्किल हालात हैं, ये अप्स एंड डाउन्स ऑफ लाइफ हैं, ये हम सब के ऊपर आनी ही आनी है और हमें इससे गुजरना पड़ेगा। ये बड़ी कार्डिनल आयात हैं जी गज़वा उहद के हवाले से। और आपको पता है हजूर सल्लम के विसाल के मौके पर जो है वो
حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو تقریر کی تھی اس میں یہی کہا تھا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اس کے سوا کچھ نہیں کہ بس ایک رسول ہیں، ان سے پہلے اور رسول بھی گزر چکے ہیں، پھر کیا اگر وہ مر جائیں یا قتل کر دیے جائیں تو تم لوگ الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ یاد رکھو جو الٹا پھرے گا وہ اللہ کا کچھ نقصان نہ کرے گا، البتہ جو اللہ کے شکر گزار بندے بن کر رہیں گے انہیں وہ اس کی جزا دے گا۔ تو یہ بڑی کارڈینل ہے جی، اور اس موقع پہ مسلمانوں نے کہا تھا جی جب حضرت ابوبکر صدیق نے اپنی تقریر میں یہ الفاظ دہرائے تو ایسا محسوس ہوا تھا کہ یہ الفاظ ابھی نازل ہوئے۔ ایک آواز بند ہو گئی ہے سمجھ؟ آئی تھنک شاید ڈاکٹر وسیم میں کسی کو اٹینڈ کر رہے تھے۔ اچھا اچھا، آپ لوگوں کو آ رہی ہے آواز کہ نہیں؟ نہیں آواز تو نہیں آ رہی۔ اچھا ٹھیک ہے انشاءاللہ۔ یہ عمران بھائی میرے خیال کوئی بندہ آ گیا ہے یا کوئی مسئلہ ہے، اٹینڈ کریں گے نا۔ افطار آئی ہوگی۔ سوری میں نے کہا تھا کہ یار میں 1 منٹ آتا ہوں، کوئی بندہ مجھے بلا رہا تھا، میں اس لیے تھوڑا پاز کر کے گیا تھا، لیکن لگتا ہے میری آواز نہیں آئی آپ لوگوں تک، اپولوجیز۔ کوئی مسئلہ نہیں۔ اچھا جی، یہ کاش اگر مگر والی جو بات ہے نا جی، اس کے حوالے سے کہ اے لوگوں جو ایمان لائے ہو، کافروں کی سی باتیں نہ کرو جن کے عزیز و اقارب اگر کبھی سفر پر جاتے ہیں، جنگ میں شریک ہوتے ہیں اور کوئی حادثہ ہو جائے تو وہ کہتے ہیں کہ اگر وہ ہمارے پاس ہوتے تو نہ مارے جاتے اور نہ قتل ہوتے۔ اللہ اس قسم کی باتوں کو ان کے دلوں میں حسرت و اندوہ کا سبب بنا دیتا ہے، ورنہ دراصل مارنے اور جلانے والا تو اللہ ہی ہے اور تمہاری تمام حرکات پر وہی نگران ہے۔ تو یہ میں پرسنل سی بات آپ سے شیئر کر رہا ہوں۔ یہ جب میری والدہ کا انتقال ہوا تو جو میرے بڑے بھائی ہیں ان کے پاس تھیں اور ان کا علاج بھی ہوا وہاں پہ، تو وہ بڑے پریشان تھے۔ انہوں نے مجھے بڑی دفعہ اظہار کیا اس بات کا جی کہ میں اگر ادھر نہ لے کے آتا، وہاں علاج کرا لیتا یا ادھر لے جاتا تو جو ہے وہ ایسا نہ ہوتا۔ تو پھر میں نے انہیں نا یہ تھوڑا سا حوالہ دیا تھا کہ یہ زندگی اور موت جو ہے نا جی، یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، ہمارے ہاتھ میں صرف اور صرف ایفرٹ ہے۔ ہمیں یہ کاش اگر مگر کے چکر میں نہیں پڑنا چاہیے، تقدیر کے فیصلے ہیں اور ہمیں اس پہ ایمان لانا چاہیے۔ اچھا جی، اللہ تعالیٰ جو ہے نا اپنے نیک اور برے بندوں کو سیپریٹ بھی کر دیتے ہیں۔ اللہ مومنوں کو اس حالت میں ہرگز نہ رہنے دے گا جس میں تم اس وقت پائے جاتے ہو، وہ پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں سے الگ کر دے گا۔ تو یہ اللہ کا ایک قانون ہے جی، وہ نیک لوگوں کو، پاک لوگوں کو ناپاک لوگوں کے ساتھ نہیں رہنے دیتا۔ اچھا جی، کنجوسی جو ہے یہ کوئی اچھا کام نہیں ہے جی، اور جو لوگ بھی اپنا مال جمع کر رہے ہیں اپنے خاندان پر، غریب لوگوں پر سپینڈ نہیں کر رہے، تو اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ وہ قیامت کے روز ان کے گلے کا توق بن جائے گا۔ تو یہ بخیلی جو ہے نا جی، اس کی بڑی سخت سرزنش کی گئی ہے، ہمیں اس سے بچنا چاہیے۔ دنیا کی زندگی جو ہے نا جی، اس کو دھوکہ کہا گیا ہے بار بار قرآن کے اندر کہ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دنیا کے ملکوں میں خدا کے نافرمان لوگوں کی چلت پھرت تمہیں کسی دھوکے میں نہ ڈالے، یہ محض چند روزہ زندگی کا تھوڑا سا لطف ہے، پھر یہ سب جہنم میں جائیں گے جو بدترین جائے قرار ہے۔ برعکس اس کے جو لوگ اپنے رب سے ڈرتے ہوئے زندگی بسر کرتے ہیں ان کے لیے ایسے باغ ہیں جن کے نیچے نہریں بہتی ہیں۔ تو یہ دنیا کی زندگی میں یہ جناب جو ہے نا چلت پھرت دیکھ کے ہمیں جو ہے نا کسی دھوکے میں نہیں پڑنا چاہیے۔ صدق اللہ العلی العظیم جی۔ ٹیک ہوم میسیجز یہی ہیں جی، ماہ رمضان کا مہینہ ہے، ہم اللہ کے راہ میں خرچ کریں اور کنجوسی سے بچیں، اور آزمائشیں ہر ایک کی زندگی میں آنی ہے۔ باقی سود کے بڑے سخت سرزنش کی گئی ہے جی پچھلی صورتوں میں بھی اور یہاں پر بھی، اور باقی ہمارے جو راز ہیں وہ دیکھ لیں جی، اس کو لک آفٹر کیسے کرنا ہے۔ میری جو غلطیاں کوتاہی ہیں اس کے لیے اللہ سے اور آپ لوگوں سے معافی چاہتا ہوں جی۔ جو پڑھا ہے اللہ تعالیٰ اس پہ عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور آگے پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے۔ کوئی آپ کے کویسچنز ہیں، ڈسکشنز ہیں، کمنٹس ہیں تو مائک انمیوٹ کر لیں، میں حاضر خدمت ہوں۔ جزاک اللہ خیر ڈاکٹر صاحب، تھینک یو۔ چھوٹا سا سیشن ہے جی آج کا،
اگلے 2 سیشنز میں ہم انشاءاللہ جو ہے نا سورہ النساء کو کور کریں گے. جزاک اللہ خیر وسیم بھائی. بڑی اچھی بات کی وسیم بھائی نے. یہ ماہ رمضان ہے.